सर हैं अब्बास हैदर के दुआओं का बाज़े बलन नारे सलवात हम बदुवे शह की बलन नारे सलवात चंद अशआर सलाम के पेशे खिदमत हैं कलाम राजा साहब महबूब अली महमूद आबादी का है मोमिनीन की ख़ास तवज्जो कहूँगा बावाज़े बुलंद नारे सलवात रास्ता हक का हुआ ही करता है अक्सर नया रास्ता हक का के गम से रूहे मोमिनी रू कशे जन्नत है अश्के गम से रूहे मोमिनी सलवात भेजें हज़रात
گوشے جنت ہے، اشک غم سے روئے مومنی، آنکھوں ہی آنکھوں میں پیدا کر لیا کوثر، آنکھوں ہی آنکھوں میں پیدا کر لیا کوثر، نیا راستہ حق کا ہوا، خاص توجہ مومنین کی چاہوں گا، دیکھیے دوش رسالت پر امامت کا عروج، دیکھیے دوش رسالت پر امامت کا عروج، آج کعبے میں مؤذن ہے نیا، میں مومنین کا مجمع ہے، صلوات بھیجیں حضرات، راستہ حق کا ہوا ہی کرتا ہے، خاص توجہ مومنین کی چاہوں گا، حق پتہ کیا فرش احمد شام ہجرت اور علی، حق پتہ کیا فرش احمد شام ہجرت اور علی، سونے والا ہے نیا تکیا نیا بستر نیا، سونے والا ہے نیا تکیا نیا بستر نیا، راستہ حق کا ہوا مومنین کی خاطر وہ جو چاہوں گا، خم کا میدان دست مرسل جام بلغ دور میں، خم کا میدان دست مرسل جام بلغ دور میں، میرا میں خانہ نیا ساغر نیا کوثر نیا داستہ، صلوات بھیجیں حضرات، جاتے ہیں بچے کو حسین، کانپتے ہاتھوں پہ لے جاتے ہیں بچے کو حسین، دست اطہر پر بنا گہوا رہے اصغر نیا، دست اطہر پر بنا گہوا گئے، مکتب پیش خدمت ہے، راستہ حق کا ہوا ہی کرتا ہے اکثر، سب کیا کرتے ہیں اے محبوب مدح شرم گئے، سب کیا کرتے ہیں اے محبوب مدح شرم گئے، جب اٹھاتے ہو قلم تم کہتے ہو اکثر نیا، راستہ حق کا ہوا ہی کرتا ہے اکثر نیا، فاتحہ، سر ننگے جب حرم گئے بازار شام میں، سر ننگے جب حرم گئے بازار شام میں، شور و فغاں تھا مرقد
خیر الانام میں دکھلا کے بے قصوں کو ادو وجدہ میں لائے رسل میں باندھ کے دربار عام میں لائے رسن میں باندھ کے دربار عام میں دربار میں جو چار گھڑی تک کھڑے رہے دربار میں جو چار گھڑی تک کھڑے ساتھ پڑے رہے زندہ میں آ کے غش کئی ساتھ پڑے رہے راوی نے حال خانے زندہ ہے یوں لکھا وحشت میں مثل قبر اور آفت میں کربلا آئی جو شب اسیروں کو صدمہ ہوا سوا نہ فرش تھا نہ سایہ نہ پانی تھا نہ غذا نہ فرش تھا نہ سایہ نہ پانی تھا نہ غذا شمع کی روشنی نہ چراغوں کی روشنی شمع کی روشنی نہ چراغوں کی روشنی بس ماتم حسین میں داغوں کی روشنی بس ماتم حسین میں داغوں کی روشنی بانوں کو جب سواد شب اس دم نظر پڑا اصغر کو قید خانے میں دل ڈھونڈنے لگا بے اختیار رو رہی وہ دربار نبا زینب لپٹ کے بولی کہ بھابھی یہ کیا ہوا زینب لپٹ کے بولی کہ بھابھی یہ کیا زندہ سے بھی اسیر کہیں جان پاتے ہیں زندہ سے بھی اسیر کہیں جان پاتے ہیں وہ بولے کیا کروں علی اصغر بلاتے ہیں وہ بولے کیا کروں علی اصغر بلاتے ہیں اس وقت یاد آتی ہے اصغر کی واردات میدان سونا لاش پہ لاش اندھیری رات جنگل میں جاگا ہوئے گا معصوم نیک ذات پہلو میں ڈھونڈا ہوئے گا مجھ کو تمام رات پہلو میں ڈھونڈا ہوئے گا مجھ کو تمام رات جانے دو مجھ کو جانے دو اب جان جاتی ہے جانے دو مجھ کو جانے دو اب جان جاتی ہے اصغر کے رونے کی مجھے آواز آتی ہے اصغر کے رونے کی مجھے آواز آخری بند اور ختم دعا مسلم کی بیواروں کے لگی کرنے التماس اصغر تو قتل گاہ میں ہے اپنے پدر کے پاس بی بی ہمارے رنجو قلب پر کرو قیاس رکھتی ہوں چار داغ جبر پر میں بے حواس رکھتی ہوں چار داغ جگر پر میں بے حواس دو قتل گاہ میں ہے جن کے کیسے نہیں دو قتل گاہ میں ہے جن کے کیسے نہیں دو کوفے سے جو آئے تھے ان کی خبر نہیں دو کوفے سے جو آئے تھے ان کی خبر نہیں سر ننگے جب حیران